प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब बखैर और आफियत होंगे। ये क्लास 5th है, सब्जेक्ट उर्दू। मैं यूपीएस पेट पर त्रेगम से हूँ। आज का हमारा टॉपिक है गुरु नानक देव जी। ये लेसन नंबर 12 है, पेज नंबर 74। कुछ अल्फाज दिए गए हैं इस टॉपिक के। गुरु नानक देव जी के मोहताज, गृहस्थी, मुफलिस, फानी, रफ्ता रफ्ता, पोत्र। आगे चलते हैं। हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई खास बातें हैं। एक खास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मजहब के कुछ बुजुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। ऐसे ही एक बुजुर्ग गुरु नानक हैं। कहते हैं बच्चों, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कई खास बातें हैं। इन कुछ खास बातों में एक बात यह है कि यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले आबाद हैं। यानी यहाँ हर एक मजहब के मानने वाले आबाद हैं, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कई मजहब जो भी हैं, तो इनको मानने वाले यहाँ पर आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मजहब के कुछ बुजुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। ऐसे ही एक बुजुर्ग गुरु नानक हैं। यानी सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। यानी वो एक साथ हिंदू हो या सिख हो या ईसाई हो, सब साथ साथ रहते हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मजहब के कुछ बुजुर्ग बहुत मशहूर हैं। यानी हर मजहब के कुछ बुजुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। ऐसे ही एक बुजुर्ग का नाम गुरु नानक है। यानी हर मजहब का एक एक बहुत मशहूर बुजुर्ग गुजरे हैं, तो इन सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। ऐसे ही एक बुजुर्ग गुरु नानक भी हैं। उनमें एक बुजुर्ग गुरु नानक देव जी भी हैं। गुरु नानक की पैदाइश आज से 500 साल पहले तलुंडी गांव में हुई थी। आजकल इस गांव को ननकाना साहिब कहते हैं। ये गांव अब पाकिस्तान में है और लाहौर से कोई 15 किलोमीटर की दूरी पर जुनूब में वाक़ा है। गुरु नानक की पैदाइश आज से 500 साल पहले तलुंडी गांव में हुई थी। जहाँ उनकी पैदाइश हुई है आज से 500 साल पहले, तो उस गांव का नाम है तलुंडी। आजकल इस गांव का ननकाना साहिब कहते हैं। जहाँ ये पैदा हुए हैं गुरु नानक साहिब, तो उस गांव को कहते हैं, क्या कहते हैं, ननकाना साहिब। ये गांव अब पाकिस्तान में है और लाहौर से 15 किलोमीटर की दूरी पर जनूब में वाक़ा है। ये गांव अब पाकिस्तान में है। ये गांव पाकिस्तान में है और लाहौर से कोई 15 किलोमीटर की दूरी पर जुनूब में वाक़ा है। यानी लाहौर से 15 किलोमीटर की दूरी पर जुनूब में वाक़ा है ये ननकाना तलुंडी गांव। गुरु नानक के वालिद का नाम कालू चंद था और वो सरकार में गांव का हिसाब किताब लिखने पर मुलाजिम थे। गुरु नानक की बड़ी बहन की पैदाइश अपने नाना के घर में हुई थी, इसलिए इन्हें नानकी यानी नाना की कहते थे। बड़ी बहन के नाम पर इनको भी नानक यानी नाना का कहने लगे और यही उनका नाम पड़ गया। बच्चों कहते हैं गुरु नानक के वालिद का नाम कालू चंद था। इनके वालिद का नाम था कालू चंद और वो सरकार में गांव का हिसाब किताब लिखने पर मुलाजिम थे। गांव में जो कुछ भी होता था, जो काम भी होता था,
تو وہ حساب کتاب لکھنے پر وہ اسی میں ملازم تھے. گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اب نانا کے گھر میں ہوئی تھی. گرو نانک کی جو بڑی بہن ہے ان کی پیدائش نانا کے گھر میں ہوئی تھی. تو نانا کے گھر میں ہوئی تھی تو اس لیے انہیں نانکی یعنی نانکی کہتے تھے. تو جب ان کی پیدائش نانا کے گھر میں ہوئی تھی تو ان کو نانکی یعنی نانکی کہتے تھے. یعنی نانا کے گھر میں پیدا ہوئی ہے تو ان کا نام نانکی، ان کو نانکی کہتے تھے، کے نام سے جانے جاتے تھے. بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے اور یہی کا نام پڑ گیا. ان کی بڑی بہن کو نانک یعنی نانا کا کہنے لگے اور یہی ان کا نام پڑ گیا. جب نانا کے گھر میں وہ پیدا ہوئی نانکی کہتے تھے یعنی نانکی کہتے تھے تو ان کا نام نانک یعنی نانا کا کہنے لگے اور اسی نام اور یہی ان کا نام پڑ گیا. پھر بعد میں بھی ان کا نام یہی پڑ گیا نانا کا، یعنی نانا کا نام ان کو پڑ گیا. گرو نانک کو بچپن ہی سے کھیل کود کا شوق نہیں تھا. گھر سے جیب خرچ کے لیے انہیں پیسے ملتے. گرو نانک انہیں اپنے پر خرچ نہ کرتے بلکہ انہیں جو بھی غریب اور ضرورت مند نظر آتا اسے دے دیتے. گرو نانک چونکہ ان کو کھیل کود کا شوق نہیں تھا، یہ کھیلتے ویلتے نہیں تھے، ان کو کھیلنے کا بالکل بھی شوق نہیں تھا. گھر سے جیب خرچ کے لیے انہیں پیسے ملتے. گرو نانک انہیں اپنے خرچ پر خرچ نہ کرتے بلکہ انہیں جو غریب اور ضرورت مند آتا اسے دے دیتے. یعنی ان کو گھر میں جو پیسے ملتے تھے ان کو کھیل کود کا بھی شوق نہیں تھا. گھر سے ان کو جیب خرچ پیسہ ملتا تھا تو خود پر خرچ نہیں کرتے تھے بلکہ غریبوں اور ضرورت مندوں کو دے دیتے تھے. 7-8 سال کی عمر میں انہیں پڑھنے بٹھایا گیا. انہوں نے فارسی زبان اور رسمی حساب کتاب جلد ہی سیکھ لیا لیکن آگے پڑھائی میں ان کا جی نہیں لگا. وہ اکثر چپ چاپ اکیلے بیٹھے رہنا پسند کرتے. یعنی گرو نانک صاحب 7-8 سال کی عمر میں انہیں پڑھنے بٹھایا گیا. یعنی جب یہ 7-8 سال کے تھے تو انہیں پڑھانے کے لیے بٹھایا گیا. انہوں نے فارسی اور رسمی حساب کتاب جلد ہی سیکھ لیا. انہوں نے فارسی زبان اور رسمی حساب کتاب جلد ہی سیکھ لیا لیکن آگے پڑھائی میں ان کا جی نہیں لگا. ان کو آگے پڑھائی میں جی نہیں لگا یعنی دل نہیں لگا، پڑھائی میں دل نہیں لگا. وہ اکثر چپ چاپ اکیلے بیٹھے رہنا پسند کرتے. وہ اکیلے بیٹھنا پسند کرتے تھے. جب گرو نانک اور بڑے ہوئے تو ان کے والد نے ان سے کھیتی باڑی کے کام میں دلچسپی لینے کو کہا. اس میں بھی ان کا دل نہیں لگا. اسی طرح دکانداری کر کے پیسے کمانے میں بھی کوئی دلچسپی نہیں دکھائی. گرو نانک ان کے والد نے انہیں کھیتی باڑی میں دلچسپی لینے کو کہا یعنی ذمہ داری کرنے کو کہا. یعنی ان کو جی لگے، دلچسپی لگے کھیتی باڑی کرنے میں. اس میں بھی ان کا دل نہیں لگا. انہیں اس میں بھی کھیتی باڑی میں کرنے میں دل نہیں لگا. اسی طرح دکانداری کر کے پیسے کمانے میں بھی کوئی دلچسپی نہیں دکھائی. پھر جب دکانداری ان کو دی پیسے کمانے کے لیے اس میں بھی اس نے دلچسپی نہیں دکھائی. بچوں یہ تھا گرو نانک دیو جی کا سبق جو ہم نے پڑھا. آپ کو سمجھ میں انشاءاللہ آیا ہوگا. اب گھر میں اپنی کتاب کھولنا، اپنا قیمتی وقت ضائع کیے بغیر اپنی نوٹ بک نکالنا اور ہر روز اس کا ایک 2 پیراگراف لکھتے رہنا. آپ کی ہینڈ رائٹنگ اچھی ہو جائے گی اور انشاءاللہ ہم آگے اس کا آدھا جو رہ گیا وہ آگے اگلے ٹاپک میں پڑھیں گے اور میں اس کا اسائنمنٹ بھی بھیجوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.